समुंदर पे मूसा ने हाथ बढ़ाया, समुंदर पे मूसा ने हाथ बढ़ाया, पानी सारा दो ही से हुआ, पानी सारा दो ही से हुआ। समुंदर पे मूसा ने हाथ बढ़ाया, समुंदर पे मूसा ने हाथ बढ़ाया, पानी सारा दो ही से हुआ, पानी सारा दो ही से हुआ। जी व्यूअर्स, तो आज आप जानेंगे कि समुंदर का पानी हज़रत मूसा के सामने और बनी इसराइल के सामने किस तरह से दो हिस्से हो गया और बनी इसराइल उस समुंदर में से खुश्की वाले हिस्से में से गुजर गए। तो क्या आप सुनने के लिए तैयार हैं? तो जी फिर सुनिए। हम आज जानेंगे खरूज की किताब में से और उसके 14वें और 15वें बाब में से। और खुदावंद ने मूसा से कलाम करके फरमाया कि बनी इसराइल को हुक्म कर के दूसरी राह लें और फी हेरूत के सामने जो मजदूर और दरिया के दरमियान बाल सफून के आगे है कयाम करे। तुम समुंदर पर उसके सामने उतरो और फिराउन बनी इसराइल की बाबत कहेगा कि वो मुल्क में गुमराह हो गए हैं और बियाबान ने उन्हें बंद कर रखा है, और मैं फिराउन का दिल सख्त करूंगा और वो उनका पीछा करेगा और उससे और उसके सारे लश्कर से मेरा जलाल जाहिर होगा और सब मिस्री जानेंगे कि मैं ही खुदावंद हूँ। पास उन्होंने ऐसा ही किया। जब मिस्र के बादशाह को खबर पहुंची कि लोग भाग गए तो उसका दिल और उसके दरबारियों का दिल उनके बारे में बदला और वो बोले कि हमने ये क्या किया कि इसराइल को अपनी खिदमत गुजारी से जाने दिया। सो उसने अपनी गाड़ी तैयार करवाई और अपने लोगों को अपने साथ लिया और उसने चुनी हुई 600 गाड़ियां ली और मिस्र की बाकी सब गाड़ियां भी, और उन पर फौज के सरदार बिठाए। और मिस्र के बादशाह फिरौन का दिल खुदावन ने सख्त किया और उसने बनी इसराइल का पीछा किया, जबकि बनी इसराइल दस्ते कादिर से निकाले गए थे। और जब मिस्री उनके पीछे गए तो उन्हें समुंदर के किनारे पर उतरे हुए पाया, और फिरौन की सब गाड़ियां और उसके घोड़े और उसका लश्कर फी हेरूत के नजदीक बाल सफून के सामने थे। और जिस वक्त फिरौन नजदीक पहुंचा, बनी इसराइल ने अपनी आंखें उठाई और देखा कि मिस्री उनके पीछे आ रहे हैं, तो वो बशिद्दत डर गए और बनी इसराइल खुदावंद के सामने चिल्लाए। और मूसा ने कहा, क्या मिस्र में कब्रें ना होने की वजह से तू हमें बियाबान में मरने के लिए निकाल लाया? तूने हमसे ये क्या किया कि हमें मिस्र से निकाला? क्या ये वही बात नहीं जो हमने तुझसे मिस्र में कही थी कि हमें मिस्रियों की खिदमत करने दे, क्योंकि उनकी खिदमत करनी हमारे लिए बेहतर थी बनिस्बत इसके कि बियाबान में मरें। तब मूसा ने लोगों से कहा, खौफ न खाओ, खड़े रहो और खुदावंद की नजात देखो जो आज के दिन तुम्हें मिलेगी, क्योंकि जैसा आज तुम मिस्रियों को देखते हो तुम उन्हें फिर अब तक हरगिज ना देखोगे। खुदावंद तुम्हारे लिए लड़ाई लड़ेगा और तुम खामोश रहोगे। तब खुदावंद ने मूसा से फरमाया, तू मेरे सामने क्यों चिल्लाता है? बनी इसराइल से कह कि आगे चलें। तू अपना असा उठा और समुंदर पर हाथ बढ़ा और वो 2 हिस्से हो जाएगा। तो बनी इसराइल उसके बीच में से खुश्की पर गुजरे, और देखो मैं मिस्रियों के दिल को सख्त करूंगा और वो उनके पीछे आएंगे, और फिरौन और उसके सब लश्करों और गाड़ियों और सवारों से मेरा जलाल जाहिर होगा। तो मिस्री जानेंगे कि दर हकीकत मैं ही खुदावंद हूँ, जबकि मैं फिरौन और उसकी गाड़ियों और सवारों से जलाल पाऊंगा। और खुदावंद का फरिश्ता जो इसराइल के लश्कर के आगे आगे चलता था वहां से हटकर उनके पीछे आ गया, और बादल का सतून भी उनके आगे से हटा और उनके पीछे आकर ठहर गया, और वो मिस्रियों के लश्कर और इसराइल के लश्कर के दरमियान आया, और वो मिस्रियों के लिए स्याह बादल था पर बनी इसराइल के लिए रात को रोशनी देता था। चुनाचे वो रात भर एक दूसरे के नजदीक ना आ सके। और मूसा ने अपना हाथ समुंदर पर बढ़ाया
اور خداوند نے تند مشرقی ہوا کے ذریعہ سے جو رات بھر چلتی رہی سمندر کو پیچھے ہٹایا یہاں تک کہ وہ خشک زمین ہو گیا اور پانی دو حصے ہو گیا، اور بنی اسرائیل سمندر کے بیچ خشکی پر گزرے اور ان کے دائیں اور بائیں پانی دیوار کی طرح تھا، اور مصریوں نے ان کا پیچھا کیا اور ان کے پیچھے ہی فرعون کے سب گھوڑے اور گاڑیاں اور سوار اور سمندر کے بیچ میں آئے، اور صبح کے پہر میں خداوند نے آگ اور بادل کے ستون میں سے مصریوں کے لشکر پر نظر کی اور مصریوں کے لشکر کو گھبرا دیا اور ان کی گاڑیوں کے پہیے روکے کہ وہ مشکل سے چلتی تھیں۔ تو مصریوں نے کہا اسرائیل کے سامنے سے بھاگ چلو کیونکہ خداوند ان کے لیے مصریوں کو مارتا ہے۔ تب خداوند نے موسیٰ سے فرمایا کہ اپنا ہاتھ سمندر پر بڑھا کہ مصریوں پر اور ان کی گاڑیوں اور سواروں پر پانی پھر آ جائے، اور موسیٰ نے اپنا ہاتھ سمندر پر بڑھایا اور پاؤں پھٹنے کے وقت سمندر اپنی اصلی جگہ لوٹا اور بھاگتے ہوئے مصریوں کو آ ملا، اور خداوند نے مصریوں کو سمندر کے بیچ میں غرق کیا، اور پانی واپس آیا اور فرعون کے سب لشکر کی گاڑیوں اور سواروں کو جو ان کے پیچھے سمندر کے بیچ میں آئے تھے ڈھانپ لیا، اور ان میں سے ایک بھی باقی نہ رہا، اور بنی اسرائیل سمندر کے بیچ خشکی پر چلے اور پانی ان کے دائیں اور بائیں دیوار کی طرح تھا۔ سو اس دن خداوند نے بنی اسرائیل کو مصریوں کے ہاتھ سے خلاصی بخشی، اور اسرائیل نے سمندر کے کنارے پر مصریوں کی لاشیں دیکھیں، اور اسرائیل نے وہ بڑی قدرت جو خداوند نے مصریوں پر ظاہر کی دیکھی، تو لوگ خداوند سے ڈرے اور اس پر اور اس کے خادم موسیٰ پر ایمان لائے۔ اس وقت موسیٰ اور بنی اسرائیل نے یہ نغمہ گایا اور بولے، میں نغمہ گاؤں گا خداوند کا کہ جل جلالہ دونوں گھوڑے اور گاڑی کو سمندر میں پھینک دیا۔ میری طاقت اور قوت خداوند ہے، وہ میرا مخلص ٹھہرا، یہی میرا خداوند ہے، میں اس کی ثنا کروں گا۔ میرے باپ کا خدا یہی ہے، میں اس کی حمد گاؤں گا۔ خداوند جنگجو ہے، اس کا نام خداوند ہے۔ فرعون کی گاڑی اور لشکر کو بھی سمندر میں ڈال دیا، اور اس کے چنیدہ سردار بحر کلزم میں غرق ہوئے۔ بھنوروں نے انہیں چھپا لیا، پتھر کی طرح گہراؤں میں وہ نیچے گئے۔ تیرا دہنا ہاتھ اے خداوند قوت میں آلہ ہے، تیرے دہنے ہاتھ نے اے خداوند دشمن کو چور کیا۔ اپنی بڑی عظمت سے تو نے اپنے مخالفوں کو نیست و نابود کر دیا۔ تو نے اپنا غضب نازل کیا جو انہیں بھوسے کی طرح کھا گیا۔ تیرے قہر کے دم سے پانی انبار پر انبار ہوا، بہتا ہوا پانی تودے کی طرح کھڑا ہوا۔ سمندر کے درمیان بھنوریں جم گئیں۔ دشمن نے کہا میں پیچھا کروں گا، جا پکڑوں گا، غنیمت بانٹ لوں گا تو میں ان سے سیر ہوں گا، اپنی تلوار میں آن سے کھینچوں گا، میرا ہاتھ انہیں لوٹے گا۔ تو نے اپنی ہوا بھیجی تو سمندر نے انہیں چھپا لیا، اور سیسے کی طرح عظیم پانیوں میں وہ غرق ہوئے۔ اے خداوند، معبودوں میں کون تیری مانند ہے؟ کون تیری مانند جو قدوسیت میں افضل ہے، ثنا خوانی میں ہیبت ناک، معجزے کرنے والا؟ تو نے اپنا دہنا ہاتھ بڑھایا تو زمین انہیں نگل گئی۔ تو نے اپنے کرم سے اپنی امت کی ہدایت کی جسے تو نے چھڑایا۔ اپنی قوت سے تو نے انہیں اپنے مقدس مسکن تک پہنچایا۔ قوموں نے سنا اور کانپ اٹھی، فلسطین کے باشندوں کو خوف نے پکڑا۔ تب ایدوم کے سرداروں کو دہشت ہوئی، مواب کے رئیسوں کو کپکپی لگی، کنعان کے کل شاکنین بے قرار ہوئے، ان پر خوف اور دہشت پڑ گئی۔ تیرے بازو کی زوراوری کے سبب وہ پتھر کی طرح بے حس و حرکت ہوئے۔ جس وقت اے خداوند تیری امت پار گزری، جس وقت تیری امت جسے تو نے اپنی بنا لیا پار گزری، تو نے لا کر انہیں اپنی میراث کے پہاڑ میں نصب کیا۔ اس جگہ میں آئے خداوند جو تو نے رہنے کے لیے تیار کی، اس جائے مقدس میں آئے خداوند جو تیرے ہاتھوں نے بنائی۔ خداوند زمانے کے انجام تک عبدالآباد سلطنت کرے گا۔ جس وقت فرعون کے گھوڑے اور گاڑیاں اور سوار سمندر میں گئے، خداوند نے سمندر کے پانی کو ان پر لوٹایا، مگر بنی اسرائیل سمندر کے بیچ میں خشک زمین پر چلے۔ تب ہارون کی بہن مریم نبیہ نے دف ہاتھ میں لیا، اور سب عورتیں دفوں کے ساتھ ناچتی ہوئی اس کے پیچھے نکلیں، اور مریم نے ان کے لیے دہراؤ گایا، میں نغمہ گاؤں گا خداوند کا کہ جل جلالہ دونوں گھوڑے اور گاڑی کو سمندر میں پھینک دیا۔ آمین۔